अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है आज के हस्ब हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम और इस शो में मेरा साथ देती हैं नाजिया बेग और अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम नायरीन। नायरीन क्या हाल चाल है? ठीक ठाक? तशरीफ रखे नायरीन। इतना काली ना पड़ जाए, अभी सारा शो पड़ा हुआ, शुरू में इतनी क्लैप करेंगे तो फिर आगे ये काट पड़ जाती है। बहुत शुक्रिया आपका, आप शानदार इस्तकबाल करते हैं, बड़ी मेहरबानी आपकी। नायरीन, मैं आज की बात ये करना चाहता हूँ कि गर्मी बहुत ज्यादा है, मौसम इस तरह का हुआ है, बस जरा बढ़ गई हुई है। बारिश हो तो मौसम ठीक हो जाता है, बारिश जरा ना होती 40 घंटे तो फिर मौसम में गुम्मा सा बन जाता है, जिसकी वजह से तबीयत में भी गुस्सा सा आ जाता है। आजकल हम देखते हैं कि सड़कों पे, दफ्तरों में, मजमों में, हर जगह के ऊपर हम एक दूसरे के साथ लड़ते हुए नजर आते हैं। बहुत बुरी बात है। मुश्किल वक्त को हंस खेल के गुजारना चाहिए। मुश्किल वक्त है वाकई, इतनी गर्मी बहुत घट पड़ती है जितनी आजकल पड़ रही है, मगर हर मुश्किल को फेस करना चाहिए। वैसे तो मेरा जो दोस्त है तफैल थैला, उसने अपनी बीवी की फोटो जेब में रखी हुई है, हर मुश्किल वक्त में वो फोटो निकाल के देखता है। मैंने कहा इतनी तुम्हारे लिए बाबरकत है बीवी, हर मुश्किल टाइम पे बीवी को देखते हो, याद करते हो? कहता नहीं सोनिया, फोटो देख के मैं ये एहसास करता हूँ कि अगर मैं इसे फेस कर सकता हूँ तो हर मुश्किल को फेस कर सकूँ। मेरा हरगिज़ ये मतलब नहीं कि बीवी अल्लाह माफ करे को मुश्किल होती है, बड़ी अच्छी होती हैं खवातीन जो होती हैं। नायरीन, इसने बड़ी कहा है, मैंने नहीं कहा। आंटी तुम कल्ले खाओ ना, मैं किस लिए साथ खाऊं? ये बड़ा जरूरी होता है कि खवातीन की तारीफ भी की जाए। बहुत फिर वही बात यार, मैं अपनी राय भी ना दूं? यार ये कौन सी राय है? बड़ी बहुत। अच्छा तुम अपनी बात करो, चलो। यार बुजुर्गों का ये कहना है, बुजुर्ग नसीहत करते हैं तो बीवियां जो हैं वो आपकी जिंदगी का पार्टनर होती है। बिल्कुल। ये नहीं बा यार, क्या ये नहीं बा यार है भाई फायरिंग से। यार इसमें क्या गलत बात की है? यार ऐसे नहीं करते, आगे बहुएं भी आनी हैं, क्यों उनसे तुमने बात करते जा रहे हो? यार मैं तुम्हारी बात को एंडोर्स भी ना करूंगा, तुम गलत कह रहे हो। बेगम को जब आप इज्जत देते हैं, उसको जब उसकी कदर करते हैं, तो फिर जब आगे बेटियों के बीवियां आती हैं तो उनको एहसास होता है कि ये एक अच्छे सस सौरा है। हमने ये देख फिर वही बिल्कुल किया। आज देख लेना, इसने दुकान से ही दही खा के रोया रखना। मुझे ना मिस बैले देना कि पट्टी दो दही वाले की दुकान पे एक परांठा पहुंचा दो, मैंने नहीं पहुंचाना। मैं तुम्हें सही कह रहा हूँ, भाई आ जाओ। अब जो बेटे बहुएं हैं ना, उनसे खुद ही मेहनत करके इज्जत करानी पड़ेगी। ये बहुओं और बेटों वाला वक्त चलो तुम्हारा तो आ गया हुआ है, मेरा अभी बहुत लेट, 30-35 साल पड़े, जब वक्त आएगा देखी जाएगी। ओ मां जक्के जाए चोनू कू कू। भाभी रोज लेके जाती है नर्सरी में दाखिल कराने के लिए, दाखिला नहीं मिल रहा है। 30-35 साल बाद देखी जाएगी। अक्ल करो, क्यों अपने बड़े मुंडे राज से कोट खानी है? जिस शिद्दत से वो बाल बना रहा है ना, उसने कहना अब्बा जी आपका तो सुवंदा बर्बाद हो गया हुआ है, अब हम जो इतनी मेहनत से चीर निकाल के निकल रहे हैं, कुछ हमारा सोचिए, आपको अपनी पड़ी हुई है। मेरे ख्याल से खबरें शुरू की जाएं। लोड शेडिंग के खात्मे में नाकामी की जिम्मेदारी कबूल करता हूं, ख्वाजा आसिफ। वेल डन, बहुत अच्छे ख्वाजा साहब, बड़ा अच्छा बयान आपने दिया है कि लोड शेडिंग के खात्मे की नाकामी की जिम्मेदारी कबूल करता हूं, मगर बयान आगे पूरा देना है और इसके बाद होता है कि इसलिए मैं अपने ओहदे से इस्तीफा देता हूं। पूरा बयान देना। क्रेस होनी चाहिए, हया होनी चाहिए, शर्म होनी चाहिए, पूरा बयान इस तरह की बातें नहीं करते। अच्छा यार इस खबर को छोड़ो, आम तौर पे तुम गुफ्तगू करते हुए पंजाबी का एक लफ्ज बोलते हो कि फलां शख्स बहुत थिंदा है। थिंदा, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब है कि उसे कोई लथी चढ़ी का एहसास नहीं है। लथी चढ़ी क्या? मतलब उसकी बेइज्जती हो जाए या उसकी इज्जत हो जाए, उसको कोई महसूस नहीं होता। अच्छा। ये किस लिए तुम मुझसे वैसे ही मेरे ज़हन में
अगली खबर पढ़ो। यार शो के बाद इस तरह की टीचिंग मुझसे लिया करो। बात कुछ और हो रही है, पता नहीं किधर ले गया। बात मैं कर रहा था ख्वाजा साहब के अगर आपने ये माना है नाकामियों का इतराफ करता हूँ, माफी मांगता हूँ, तो साथ आपको ये कहना चाहिए कि इस्तीफा देता हूँ, या फिर आप वो नाकामी का इतराफ भी ना करें, लगे रहे थिंदे होके। क्या कर रहे हैं? अगली खबर पढ़ो। अच्छा जी, सब्जियों और फलों के रेट बदस्तूर आसमान पर, सरकारी नर्खनामे अलामती बनकर रह गए। वो जो नर्खनामे की लिस्टें लगी होती है उसके साथ तो पता नहीं दुकानदार अंब चूस के हाथ पूंछ छोड़ते हैं, वो तो मक्खियों के साथ भरी होती है। ना कि उस पर से मक्खियां उड़ाने की जुर्रत करता है, ना नीचे से रेट देखता है। बिल्कुल इस तरह के मुनाफाखोर जो गरीब को मार के अपना पेट भर रहे होते हैं, ऐसे लोगों का तो अब्बा फौत हो जाए ना तो उसका बीड़ निकाल लेते हैं। कहते हैं यार थे किधरे सस्ता बेच देंगे, अब्बा जी ने केड़ा कवर च बिजू भुन के खाने। राजा रियाज ने बिलावल से मुलाकात में पार्टी को दरपेश मसाइल और तहफ्फुजात से आगाह किया। जी बिल्कुल, मैंने कहा बिलावल सर से के आपने वादा किया हुआ था अफ्तार पार्टियां रखेंगे पंजाब में, ना आप आए ना अफ्तार पार्टियां हो रही। चलो फिर तुसी गल कर लो। हमारी पार्टी है, हमें पता है यहाँ की मुश्किलात का, आपको क्या पता है? पीपल पार्टी में अल्लाह के फजल से जितना मैं सीनियर हूँ और कोई भी नहीं है। पहले ये हमारे जो दुश्मन है ये हमारे पोस्टर पाड़ के बाहरले मुल्कों में दौड़ जाते थे, अब ये हमारे पोस्टर पाड़ के तो दूसरी पार्टियों में घुस रहे हैं। पार्टी किसी की भी हो, दूसरों की पार्टी हो या हमारी पार्टी हो, पीपल पार्टी, बिल्कुल इस तरह की जो बेईमानी है ये नहीं होनी चाहिए। इसलिए मैंने कहा पार्टी को बचाने के लिए कोई गबरू जवान को पंजाब का सदर बनाए, जिसका नाम रे से शुरू होता और जुआद पे खत्म होता। उन्होंने ये नहीं कहा फिर रमीज राजा को बना देते हैं? वाकई रे और जुआद, ये तो मैं गलत कह आया हूँ। राजा भी है। हाँ राजा भी है वो तो, मेरा ख्याल है उसको बनाए जिसकी अंग्रेजी बहुत अच्छी हो। हजूर उसकी अंग्रेजी तो बहुत ही अच्छी है। तो इसका फॉल्ट क्या है? आप ये कह दें कि जो क्रिकेट ना खेलता हो। हाँ जो क्रिकेट ना खेलता हो उसको बनाए, ये ना हो आप रमीज राजे को बना दे, वो सारा दिन ग्राउंड ही बना रहे। ठहरे अगली खबर सुन लीजिए। इमरान खान का कहना है कि पंजाब पुलिस भेड़िए से कम नहीं, शहबाज शरीफ इसे सिर्फ सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। क्यों जी ਹੁਣ ਸੁਣੋ, ਉਹ ਸ਼ਹਿਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਸਨਮਾਨ ਹੋਈ ਪਹਿਲੇ ਸਾਡੇ ਦੁਆਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ। ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ ਵੈਸੇ, ਔਰ ਤੂੰ ਸਿੱਧਾ ਭੇੜੀਆ ਹੀ कहता है। ਕਿਸੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਦੰਦ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਵੇਖੇ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸੁਣਨਾ। ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵਿਚਾਰੇ ਦੇ ਦੰਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੇ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸੀਰੀਅਸ ਹੋ ਕੇ ਭੱਜਿਆ ਫਿਰਦਾ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਹੋਸਿਆ ਕੱਢਿਆ ਕਰੋ, ਦੰਦ ਕੱਢਿਆ ਕਰੋ। पेड़िया सीधा कहता है देखो यार हद हो गई है। सवेरे ताड़ी भरजाई मैनू कह रही सी कि वर्दी पांदे हो तो बिल्कुल आमिर खान लगन लग पैंदे हो, जे उत्ते काली रंग ला लो तो सलमान खान लगन लग पैंदे हो, टुरदे हो तो शाहरुख खान लगदे हो। और मैं कहा सारे खान ही लगना, पट तेनू मैं किधरों नहीं लगदा, रोटी खांदे लगदे हो। नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। यार पाजनैद, ये पीपल्स पार्टी के कारकुन और लीडरान और मेंबरान तो ऐसे टूट रहे हैं जैसे कपाह नहीं टूटती हल्की सी भी हवा चले तो। तड़ा तड़ टूट के ये तो। अच्छा जहाँ सारे पीटीआई में रहे हैं, पीपल्स पार्टी के लीडरों के पीटीआई में आने से पीटीआई को कितना फायदा होगा ये वक्त बताएगा। कोई नहीं, कितना फायदा क्या यार, चंगे भले नामवर लोग आ रहे हैं, फायदा क्यों नहीं होगा? मसलन देखो शाबाश यार। मेरी बात सुनो, जो इस वक्त पीटीआई में शामिल हो रहे हैं ना, इसका पीटीआई को, मेरी बिल्कुल ये सोची समझी राय है कि पीटीआई को तो पता नहीं फायदा होगा या नहीं होगा, लेकिन पीटीआई के शाह महमूद कुरैशी साहब को बहुत फायदा हो रहा है। अच्छा। देखो इस वक्त पीटीआई को सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो कौन सा दरपेश है, जिसका इमरान खान साहब भी
بارہا ذکر کر رہے ہیں پچھلے چند دنوں کے دوران. اچھا وہ جو کہہ رہے ہیں کہ بیچ میں لڑائیاں پڑی ہوئی ہاں کہ لاہور کے اندر ہی 5 پی ٹی آئیز بنی ہوئی ہیں, گروپس بنے ہوئے ہیں, اندرونی خلفشار بہت زیادہ ہے. تو جب آپ اور زیادہ لوگوں کو ساتھ ملائیں گے تو اس خلفشار میں اضافہ ہی ہوگا نا. اب شاہ محمود قریشی صاحب یعنی ان کی یہ بہرحال میں کہتا ہوں مہارت ہے کہ وہ چونکہ پیپلز پارٹی میں رہے ہوئے ہیں, اور پیپلز پارٹی کے جو لوگ مایوس ہیں پنجاب میں, جن کو لگتا ہے کہ اب مطلب کچھ نہیں رہا پیپلز پارٹی میں, بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اس وقت جب سے یہ پچھلے 1 یا 2 ماہ کی سیاست پر نظر ڈالو تو یہ جو 2 جماعتوں کی سیاست ہے, ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی, بالکل ایسا لگتا ہے کہ جیسے تیزی سے خشک ہوتا ہوا کوئی تالاب ہے اور وہ جو وہاں کی مچھلیاں ہیں وہ سانس لینے میں دشواری محسوس کر رہی ہیں. تو پیپلز پارٹی یعنی زیادہ تیزی سے اب وہ مچھلیاں باہر نکلنے کے لیے چھلانگیں لگا رہی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ وہ سارے, اب دیکھو پنجاب میں پیپلز پارٹی کے پاس الیکٹیبلز ہی ہوں گے نا. پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک تو تیزی سے ڈپلیٹ کر گیا, تیزی سے ختم ہو گیا. یہ جو لوگ شامل ہو رہے ہیں یہ اپنا کوئی ووٹ بینک تو ساتھ نہیں لا رہے. اگر ان کا ووٹ بینک ہوتا تو گزشتہ الیکشن میں نظر آتا نا ان سارے لوگوں کا. ووٹ تو تمہاری ٹھیک, ووٹ تو ہے نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے جو لوگ پنجاب سے ٹوٹ کے آ رہے ہیں پیپلز پارٹی کے پی ٹی آئی میں, وہ پی ٹی آئی کے جو اندرونی پالیٹکس ہے جہاں پر پہلے ہی 1 سیٹ پہ 3 4 امیدوار موجود ہیں, تو اندرونی خلفشار میں اضافہ ہی ہوگا نا. شاہ محمود قریشی صاحب کو جہانگیر ترین صاحب کے مقابلے پہ بہرحال سبقت حاصل ہو جائے گی, جو پارٹی میں پہلے ہی یعنی خاصی ایک مضبوط پوزیشن اختیار کر چکے ہیں ترین صاحب. ان کو ایڈوانٹیج یہ ہے قریشی صاحب کو کہ وہ چونکہ پیپلز پارٹی میں رہے ہیں, ان کے سارے یہ پرانے ساتھی ہیں, تو وہ ان کو جس طرح میں مثال دیتا ہوں کہ سمسام بخاری سارے ہی جتنے بھی لوگ آئیں گے, اشرف سونا, جتنے لوگ آئیں گے شاہ محمود قریشی صاحب کو, شاہ محمود قریشی صاحب کے پرانے رابطے ہیں بالکل اسی طرح جس طرح پنجاب پی ٹی آئی کے جو سابق صدر ہیں اعجاز چودھری صاحب, انہوں نے اپنی پارٹی میں پوزیشن مضبوط کرنے کے لیے جماعت اسلامی کے جو سابقین تھے وہ پی ٹی آئی میں شامل کروائے تھے, جس سے عمران خان خاصے متاثر نظر آتے. تمہارا کیا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب کے دوست جو ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہیور پیپل پارٹی جتنی کمزور ہوگی ان کے ووٹر جو ہیں وہ پی ٹی آئی میں جائیں گے اور پی ٹی آئی جو ہے وہ یور پکڑے گی؟ نواز شریف صاحب پر بے پناہ دباؤ ہے. نون لیگ کے اندر 2 گروپس موجود ہیں جو دلائل بھی دے رہے ہیں اور پھر اس کے خلاف جوابی دلائل بھی موجود ہیں, جو نواز شریف صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو اتنا کمزور نہ ہونے دیا جائے کہ ایک ویکیوم پیدا ہو جائے. اگر ویکیوم پیدا ہو گیا تو پی ٹی آئی فائدہ اٹھا لے گی. میں اس بات سے قطعی طور پہ مطلب اتفاق نہیں کرتا. اس سے پہلے بھی مطلب بے نظیر بھٹو صاحبہ کی جب موت ہوئی ہے اس کے بعد بھی جو ایک ویکیوم پیدا ہوا تھا, تو نواز شریف صاحب نے پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک حاصل کر لیا تھا نا پنجاب میں, ہوا تھا نا. تو یہ ثابت ہو چکا ہے کہ نواز شریف نے. اچھا پھر دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت نون لیگ کے لیے ایک طرف پہاڑ ہے ایک طرف کھائی ہے, دونوں جماعتوں کے حوالے سے, ایم کیو ایم کے حوالے سے بھی پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی, کہ کیا کریں. ایک مشکل فیصلہ ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب اگر یہ سوچتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا جو ویکیوم ہے وہ صرف پی ٹی آئی فل کرے گی, تو یہ ان کی خام خیالی ہے اور ان کو غلط طور پر یہ مشورہ دیا جا رہا ہے. پھر بھی نواز شریف صاحب کو ایکٹیو رہنا چاہیے. چلو میں مان لیتا ہوں کہ ان کو ایکٹیو رہنا چاہیے. تو پھر میرا خیال ہے کہ نون لیگ کو بلکہ پی ٹی آئی کو بھی پنجاب میں پیپلز پارٹی کے ووٹ بینک کی بجائے سندھ میں جو پیپلز پارٹی کا جینوئن ووٹ بینک ہے اس کو ٹارگٹ کرنا چاہیے. اس میں زیادہ پوٹینشل موجود ہے. تم دیکھو نا کہ پنجاب میں تو الیکٹیبلز کے پاس ووٹ ہی نہیں ہے, جن کو ہم الیکٹیبلز کہتے ہیں, لیکن جو سندھ کے الیکٹیبلز ہیں نا ان کے پاس ووٹ خاصی تعداد میں موجود ہیں. بڑے بڑے خاندان ہیں جو پیپلز پارٹی سے ہٹ کر بھی الیکشن لڑ کر جیتتے رہے اور پیپلز پارٹی کے اندر بھی الیکشن پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کر کے یہ پنڈوں کا علاقے جو بہت زیادہ بہت زیادہ. مثلا دیکھا جائے جتوئی, تالپور, مہر ہیں, میرانی ہیں, سومرو ہیں, مگسی خاندان, بجرانی, بچانی, جیلانی خاندان ہے, پھر جنیجو فیملی ہے. یہ سارے وہ فیملیز ہیں جو یعنی اپنی ایک سیاسی حیثیت بھی رکھتی ہیں. کم از کم ان کا ہر حلقے میں 40-50 ہزار ووٹ موجود ہے, اور پیپلز پارٹی کی اگر کوئی مخالف جماعت 10-15-20 ہزار ووٹ اور پھر اسٹیبلشمنٹ کا تھوڑا سا دھکا لگ جائے تو یہ جیتنے میں کامیاب ہو جاتا ہے. ہاں ان علاقوں میں مزارے, مرید, بے شمار اس طرح کے لوگ ہیں, ان کے چاہنے والے جو
अपने सरदारों के, अपने जगीरदारों के कहने पे वोट देते अब हो। प्रॉब्लम ये है कि नवाज शरीफ साहब को ये बावर करवाने की कोशिश की जा रही है कराची ऑपरेशन के हवाले से भी कि हुजूर वाला आप इस ऑपरेशन की एक हद से ज्यादा हिमायत ना करें। यही वजह है कि जो 3-4 दिन पहले वो कराची तशरीफ ले गए थे तो कराची ऑपरेशन के हवाले से उन्होंने कोई ज्यादा जिक्र नहीं किया, तरक्याती कामों की बात करते रहे हैं। और पीपल्स पार्टी के बाज वज़रा जो हैं वो मतलब कॉन्फ्रेंस रूम के बाहर जाके उनको धीरे से अर्जियां भी पेश करते रहे कि हमारी नैब से जान छुड़ा दें। मतलब पीर मजहरुल हक, मैं तुम्हें पूरे वसूख के साथ एक खबर दे रहा हूँ, पीर मजहरुल हक साहब जिन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने 13,000 नौकरियां कम अज कम 65 करोड़ रुपए में बेची हैं और 1 अरब 30 करोड़ रुपए के गबन के इल्जामात हैं नैब में। तो उन्होंने अपने एक कोई कॉमन फ्रेंड के जरिए नवाज शरीफ साहब को अर्जी पेश की कि कोई हाथ हौला रखवाएं। तो नवाज शरीफ साहब ने सिर्फ एक जुमला कहा है उनको भी और दीगर लोगों को भी कि मेरे बसों बाहर है साईं, ये मेरे बस से ऊपर की बात है। हाँ, तो वो जो एजेंसियां कर रही हैं ये ऑपरेशन, वो जाहिर है वो तो नहीं बाहर जाएंगे किसी के कहने पे नहीं, उन्होंने तो देखना है सही क्या और गलत क्या। मामला इतने छोटे छोटे और इतने बड़े बड़े हैं कि समझ नहीं आती कि कहां से हाथ कहां डाला जाए। मज़का खेज मिसाल बताता हूं करप्शन की, किस हद तक इन्फिल्ट्रेट कर चुकी थी क्या है नवाब शाह में हाजी अली जरदारी साहब के करीबी रिश्तेदार, अच्छा। उन्होंने एक इंटरनेशनल एनजीओ से कुछ एम्बुलेंसेज मंगवाई थी, अच्छा ठीक है। और एम्बुलेंसेज का क्या काम होता है कोई बताने की जरूरत है, वो पेशे के एतबार से ट्रांसपोर्टर है, ठीक है। बड़े मजे से बगैर किसी रोक टोक के पूरे धड़ल्ले के साथ उन्होंने उन एम्बुलेंसेज को पेंट करवाया, ट्रांसपोर्टर तो थे, उन्होंने वैगनर रूट पे चला दी, कोई पूछने वाला नहीं है। और मैं तुम्हें एक और बात बताऊं, ये जो कराची में चाइना कटिंग का स्कैंडल है ना, ये चंद दिन के बाद वो जो तुम कहते होते हो ना धूलों में नजर नहीं आएगा, धूल में नजर नहीं आएगा। अच्छा सारी गलत बातें मैं ही कहता होता हूँ, वो जो तुम कहते हो तुम अंग्रेजी बोलते हो सिर्फ। मैं नहीं कहता हूँ यार, कहता हूँ तू नजर आता कहता हूँ, कहता हूँ, ये नहीं मैंने कभी बताने के लिए लगा था कि इस वक्त एक और बड़ा स्कैंडल मुंह खोले सामने खड़ा है और बिल्कुल तैयार है, यानी उस पर इन्वेस्टिगेशन हो चुकी है। कम से कम 7 लाख एकड़ अराजी पर जंगलात जो है वो मुख्तलिफ पीपल्स पार्टी के और MQM के वज़रा ने आपस में तकसीम किए हैं, पहले जंगल काटे हैं फिर जमीन भी बेच दी है। 7 लाख एकड़ सिंध के, अंदाजा करो। अभी उसकी तफ्तीश और तहकीक जो है वो बिल्कुल आखिरी मरहले में। नहीं, ऐसी सूरत हाल में जितनी भी पार्टियां हैं ना जो अपना करप्शन से परे हैं यारा, उनको वाकई चाहिए कि मेहनत करें। इस वक्त पार्टियों के जो मेंबरान हैं, जो जैसे पीपल्स पार्टी के मेंबरान भी अहम तरीन पाजनस कर रहे हैं, पाजनस गलत अंदाज में कर रहे हैं। अगर पाजनस ठीक डायरेक्शन में करें तो शायद कोई आउटपुट नजर आए। अब देखो रहमान मलिक साहब के जरिए आप आर्मी के साथ मामला दुरुस्त करने की कोशिश कर रहे हैं। रहमान मलिक साहब, जरदारी साहब ने कहा कि बात करवाओ। रहमान मलिक साहब ने एक अस्करी क़यादत में मौजूद एक आला ओहदे पर फायज जो हाजिर सर्विस ऑफिसर हैं, उनसे राब्ता करने की कोशिश की कि जरदारी साहब से मुलाकात करवा दे। उन्होंने ना सिर्फ ये कि जरदारी साहब से मुलाकात करने से इनकार कर दिया, बल्कि रहमान मलिक साहब का फोन अटेंड करने से इनकार कर दिया। ये टेलीफोन अटेंड ना करने से याद आया कि कल कैम अली शाह साहब ने और जरदारी साहब ने अल्ताफ हुसैन साहब का फोन अटेंड करने से इनकार कर दिया। मैंने तुम्हें पहले इशारा दिया था ना कि इस वक्त दोनों जमातों के दरमियान दूरियां पैदा करने की कोशिश की जा रही है, किसी ना किसी तरह इस ऑपरेशन को फोकस करने के लिए, सेंट्रलाइज्ड अपनी जो तवज्जो है उसको करने के लिए। अच्छा वो छोड़ो, मैं तुम्हें एक और बात बताता हूं कि एक और शख्सियत का फोन भी एक और शख्सियत ने सुनने से इनकार कर दिया जो लाहौर में मुकीम है। ताहिरुल कादरी साहब का गुमान ये था कि जब मैं लाहौर आऊंगा तो टेलीफोन कॉलों का तांता बन जाएगा। अब प्रॉब्लम ये है कि वो इमरान खान साहब को फोन कर रहे हैं और इमरान खान साहब का जो फोन है वो आगे से जवाब आ रहा है। एग्जैक्टली। इमरान खान साहब तो दूर की बात है, चौधरी बरादरान भी हाथ नहीं पकड़ा रहे हैं। कादरी जी वो भी गुरेजा हैं। मेरे चलन अपने भांडे संभी
سیریسلی پیپلز پارٹی اس وقت واقعی مشکلات کا شکار ہے, اور اگر کوئی کہے کہ فوری طور پہ کیا کرنا چاہیے, دیکھو پنجاب میں ریوائیو کرنا پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک مجھے سچی بات ہے کہ نہ صرف مشکل بلکہ تقریباً ناممکن نظر آتا ہے. اگر سندھ میں بھی اپنا ووٹ بینک بچانے میں کامیاب ہو جاتی ہے پیپلز پارٹی تو یہ بھی اس کی کامیابی ہے. پنجاب کو تو چھوڑو, جو مرضی کر لیں. اب سندھ میں اپنا ووٹ بینک انٹیکٹ رکھنے کے لیے پیپلز پارٹی کی کوشش یہ ہے کہ فاطمہ بھٹو کو انوالو کیا جائے. اور میری اطلاعات یہ ہے کہ اس ضمن میں بلاول صاحب جو ہیں وہ زیادہ ایکٹیو ہیں, وہ فاطمہ بھٹو سے بات کر چکے ہیں کہ آپ ساتھ آؤ. اور فاطمہ, اور یہ جو رابطہ ہوا ہے یہ اپنی خالہ کے ذریعے سنم بھٹو صاحبہ کے ذریعے ہوا ہے. فاطمہ بھٹو نے ایک نئی تجویز پیش کی ہے. انہوں نے یہ کہا, ظاہر ہے کہ یار اگر فاطمہ بھٹو بلاول بھٹو کو جوائن کرتی ہیں تو چیئرمین کون ہوگا؟ چیئرمین تو پھر وہ ہوں گی نا. وہ قطعی طور پہ بلاول کا نام, وہ کہتی ہیں کہ نو مور زرداری فیملی ان پیپلز پارٹی. ان کی تو شرط ہی یہ ہے. انہوں نے یہ پر شرط رکھی ہے کہ سنم بھٹو چیئرمین بن جائے. اب سنم بھٹو پاکستان کی سیاست سے بالکل نہیں, انہوں نے صاف جواب دے دیا. تو اس کا مطلب ہے کہ اس آپشن پر عمل درآمد اس کے امکانات بھی زیرو ہے. نہیں, اس میں واقعی بڑی پاجرا سر, بڑے سارے کارکن بڑے سینسٹیو ہوئے ہیں. یرا سی بھی کسی کو تکلیف پہنچی ہے تو کہنا کہ فرما جاؤں پھر تجھے پارٹی نہیں پا جانا تجھے. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. چلیں جی حسب ڈاک شروع کرتے ہیں. اچھا ایک منٹ, حسب ڈاک میں پہلا میسج میں تمہیں تمہارے نام ہے, بلکہ ایک دعوت نام ہے. ایک سیکنڈ پلیز. دعوت ہے میرے لیے دعوت, افطاری یا سحری؟ وہ یا سن تو لو نا, یہ چائنا سے ہی ہمارے پاکستانی بھائی ہیں. پہلے مجھے بتا دو افطاری ہے یا سحری؟ افطار کا. پھر ٹھیک ہے, سحری کے وقت میں نے دہی لینے جانا ہوتا. نہیں سیریسلی انہوں نے لکھا بہت پیار اور محبت اور خلوص کے ساتھ. انہوں نے لکھا ہے جی کہ فیصل بھٹا صاحب ہیں چائنا سے, پاکستانی بھائی ہیں, بزنس کر رہے ہیں وہاں پہ. لکھا اچھا وہ لکھ رہے ہیں کہ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے جب مختلف ناظرین عزیزی صاحب کو مذاق میں افطاری کی دعوت دیتے ہیں اور ان کا دل دکھاتے ہیں. کوئی بات نہیں میرے دوستہ, مذاق کرتے ہیں ورنہ ہی. میں ایک عرصے سے چین میں مقیم ہوں اور پوری ایمانداری, سنجیدگی اور اخلاص کے ساتھ دعوت افطار دے رہا ہوں. نہ صرف یہ کہ یہ دعوت افطار ہے, میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش کی تکمیل بھی ہے کہ عزیزی صاحب میرے ساتھ افطاری کریں. نہیں تو چین جاؤں میں افطاری کریں؟ نہیں, آج کل وہ لاہور آئے ہوئے ہیں. اچھا, یہ انہوں نے دعوت نامہ دیکھ لو. دکھاؤ دعوت. دیکھو جی دعوت نامہ. دعوت افطار, ڈیٹ, ٹائم, ایڈریس. یہ کیا یار, کیا نام ہے اس بندے کا؟ فیصل بھٹا. او پٹے بندہ تینوں پھاڑ کے, او کوٹے یار کہ تجھے سمجھ آ جائے. یار کو بات کرنے والا, اس میں کیا ڈیٹ بھی چائنیز میں لکھی ہوئی ہے, ٹائم بھی چائنیز میں لکھا, جگہ بھی, میں پاگل ہوں یار. اور یار ترجمہ کروا لو, انگریزی میں نہیں لکھے ہوتے. چلو تم مجھے یہ کارٹ نکال کے دو, میں نے اس پٹے کو چھوڑنا نہیں. میرا دوست ہے سٹیو بھائی, سٹیو پاکستان کے سارے چائنیزوں کا صدر ہے. میں نے اس سے ترجمہ کروا کے میں نے پہنچنا ضرور ہے اب اس کی. اگر بیجنگ میں ہوئی افطار پارٹی پھر نہیں, تم نے کہا یہ ادھر آیا ہوا بندہ. میں نے تو بلکہ سٹیو بھائی سے چائنیز میں کئی ڈشوں کے نام بھی یاد کر لینے. اچھا, یا کہ اس سے کہوں گا کہ پہنچو مو بھی کھواؤ یارا. پوپو پو پکایا جی, پوپو پو. چہدر آیا, چہدر آیا. یہ میں اوریجنل چائنیز بول رہا ہوں. کون سی چہدر آیا, رہنے دے اتنا تم شباز شریف. یار میں اوریجنل, اس کا مطلب ہے پکایا تھا تھلے لگ گیا سالے. غلط بات ہے, چائنیز تے تھلے لگنی نہیں دیں دے. صرف عزیزی لگتا ہے, صرف پاکستانی بیچارے تھلے لگ جاتے ہیں, چائنیز نے کہا تھلے لگ. اچھا جی, اگلی میل ہمیں گرین سٹریٹ لندن سے افتخار لڈو نے لکھی ہے. السلام علیکم حسب حال ٹیم. وعلیکم السلام لڈو جی, بوندی والا ہی ہے ساتھ ہے. یہ وہ خود ہی بتائیں گے. لندن والا ہے کافی ہے. اچھا اچھا, لکھ رہے ہیں عزیزی صاحب آپ بوندی والا دیسی لڈو ہے. لکھ رہے ہیں عزیز صاحب آپ کی دانشوری پہ مجھے تو 100% یقین ہے, لیکن میرا ایک دوست ہے وہ کہتا ہے عزیزی کی دانشوری پہ یا تو جنید سلیم کے علم کا اثر ہے یا پھر کیمرے کی صفائی ہے. اس کی باتیں سن کے میں مخمصے کا شکار ہوں, بتائیے صحیح بات کیا ہے؟ چلو چھوڑو, پہلے بتاؤ کس چیز کا شکار ہیں یہ.
خمخسے کا مخمسے کا دانشوری آگے سے مخمسے عزیز صاحب مخمسے ہاں جی یہ کہتے ہیں مخمسے الجھن کا شکار ہے یہ نا بندے مجھے تو مخمسہ لگتا ہے کوئی یہ لفظ کہنے والا مخمسے کا شکار ہے اچھا الجھن بخار کا اللہ معاف کرے شکار ہو جاتا ہے ٹینشن کا شکار میں نہیں کہتا یار مجھے یہاں مخمسہ نکلا ہے اتنا بڑا یہ میرے حال ہے وہ والا ہی تو مخمسہ ہے اچھا جی ایک ڈاک میں بھی پڑھ دوں یارا بلکہ 20-25 میسج مجھے آئے ہیں سعودی عرب سے اچھا ماشاءاللہ سعودی عرب والے جو ہیں نا جی ادھر انہوں نے پی ٹی آئی والوں نے نا جو پی ٹی آئی کے عاشقین ہیں انہوں نے ادھر ممبرشپ بھی بہت زیادہ کی ہے اور ادھر انہوں نے اپنا الیکشن بھی کروائے ہیں اچھا وہ عہدے داران ادھر انہوں نے بنائے ہیں اپنے پی ٹی آئی کے اچھا مگر وہ سارے سخت ناراض ہیں اس بات پہ کہ ان کو عمران خان صاحب نے کو مبارک نہیں دی کوئی فون تک نہیں کیا یا پی ٹی آئی کے کسی بھی تگڑے بندے نے ان کو نہیں کہا کہ بھائی ویل ڈن آپ نے اتنے ممبر بنائے ہر یہ وہ اس لیے وہ اب چکے ہیں سعودی عرب ان کو چاہیے فوراً ان کو فون کر لیں ورنہ ادھر تو دعائیں بھی فوراً قبول ہو جاتی ہیں ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ ہمارے ساتھ رہیے ناظرین پیپلز پارٹی پنجاب کی نائب صدارت سے استعفیٰ دینے کے بعد آج پہلی بار کسی پروگرام میں تشریف لا رہی ہیں محترمہ جناب ڈاکٹر فردوس عاشق آوان صاحبہ السلام علیکم جنید صاحب وعلیکم السلام اور ان کے ساتھ تشریف رکھتی ہیں پی ٹی آئی کی ترجمان محترمہ جناب شیریں مزاری جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام بہت شکریہ جنید صاحب آپ نے مجھے بلایا ہے اپنے پروگرام میں اور میرا خیال ہے ایک عرصے کے بعد میں آئی ہوں بالکل جی آپ تو مجھے ایسے بھول گئے ہوئے تھے جیسے لوگ گرمیوں میں رضائیوں کو نہیں بھول جاتے ڈاکٹر صاحب ہم تو آپ کو فون کرتے رہے غالباً آپ کا نمبر چینج ہو گیا ہوا ہے میرا نمبر نہیں چینج ہویا تسی چینج ہو گئے ساڈے ملک چے ہوئی ہوندا ہے جتے ہوئے دا نمبر نہیں چینج ہوندا ہر اے دا چینج ہو جاندا ہے وہ کیا شعر ہے کہ یوں ہی موسم کی ادا دیکھ کے یاد آیا کس قدر جلد بدل جاتے ہیں انسان جاننا استعفے کے بعد اب کہیں پی ٹی آئی میں نہ آ جانا آپ کو کیا اعتراض ہے پیپلز پارٹی کے دیگر لیڈر بھی تو آ رہے ہیں نا پی ٹی آئی میں یہ آ جائیں گی تو کیا ہو جائے گا آئیں سو آئیں بسم اللہ لیکن یہ اور میں ایک میان میں 2 تلواریں تو نہیں رہ سکتی نا ایک میان کی 2 تلواریں آپ کیسے ہو گئے ایگزیکٹلی یہی تو میں سوچ رہی ہوں چلو تسی کواڑے کہو تے پھر بھی تو سجدا ہے تلواراں کیڑیاں اس عمرے بنن ڈے ہو تسی دیکھیں باجی فردوس ہائے ہائے باجی کون میں لحاظ کرن ڈئی ہاں تے رام نال ذرا باجی فردوس ایڈی تسی چھنی کاکی نہیں سب لوگ آپ کو آپا فردوس کہتے ہیں اگر میں نے باجی فردوس کہہ دیا تو کیا ہے وہ بھی کہتے رہے آپ کس لیے باجی ہائے ہائے باجی بلٹویا جیا کیا ہو گیا آپ کو جنید صاحب مجھے کس لیے باجی کہہ دیں گے اپنی عمر دیکھیں اور میری عمر دیکھیں مجھے اچھی طرح یاد ہے جب میں فرسٹ ایئر میں پڑھتی تھی اس وقت انہوں نے فاکسی رکھی ہوئی تھی اور آپ کو پتہ ہے فاکسی ہمیشہ بزرگی رکھتے آپا فردوس میں میری بات سن لیں میں زبان میری پھر بھی آپا لمبی کہہ دیا کی گل ہے خالہ خیر ہے تینوں مجھے خالہ ہی کہہ دیے میں تو نانی بھی کہاں گی جے تسی باز نہ آئے آپ کیوں اعتراض کر رہی ہیں میرے باجی کہنے پر مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میرے پیرنٹس نے آپ کے کلینک سے مجھے حفاظتی ٹیکے لگوائے تھے کیڑے حفاظتی ٹیکے وہ دو ایجاد ہو گئے سن حفاظتی ٹیکے ویسے بھی جڑی ادیاں باں والی کمیز پاوے ہو تے اپنی عمر ہی نہیں لکو سکتی صاف پمبیری والے ٹیکے نظر آؤندے تو پمبیری والے ٹیکے دا سدھا سدھا مطلب ہے گھٹو گھٹ 55 دی پیدائش یہ عمر کا مسئلہ کہاں سے آ گیا بیچ میں پولیٹکس پہ بات کرنی ہے یہ تو وہ بری بات ہے نا آپ دیکھیں اتنے عرصے کے بعد میں کیمرے کے سامنے آئی اور آتے ہی باجی باجی شروع ہو گئی نا آپ باجی نہ کہیں نا آپا کہنا باجی کہیں آپ ڈاکٹر صاحبہ کہیں نا بالکل سارا زمانہ کہہ رہا ہے ڈاکٹر صاحبہ تو آپ بھی ڈاکٹر صاحبہ کہیں ٹھیک ہے تو آپ بھی مجھے ڈاکٹر صاحبہ ہی کہیں گی کیڑی ڈاکٹر صاحبہ میں تیرے کو بلی دی جامت کرائی پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے میں نے نہیں بے جانی تو میڈم ویٹنری قائد اعظم یونیورسٹی میں پڑھاتی رہی ہوں میں لو قائد اعظم نو پڑھا دی رہی ہے تو منو باجی کہن گئی قائد اعظم یونیورسٹی میں ٹیچ کرتی رہی ہیں کون ہاں یہ
आप स्पीच डॉक्टर साहब करती रही। आप उनको क्या आप बहुत इजी ले रही हैं। नहीं तो वो भी मुझे ना इजी ले, मुझे तो गुस्सा इस बात का कि वो तो चलो पहले ही मीडिया में इनने इतनी देर के बाद मैं आई हूँ तो आते ही बाजी कह दी। उनका अपने शोबे में बहुत ज्यादा एहतराम है। किस शोबे में? पहले जर्नलिस्ट रही, फिर टीचिंग से वाबस्ता रही, और अब पॉलिटिक्स में उनका नाम बहुत इज्जत और एहतराम से लिया जाता है। बस यही तो इनको टेंशन है कि कहीं मैं अगर पीटीआई में आ गई तो इनकी छुट्टी हो जाएगी। आपका उनसे क्या ताल्लुक है? एग्जैक्टली। मैं जुनैद भाई इतला तो नशरियात की अल्लाह के फजल से फेडरल मिनिस्टर रही हूँ, और ये भी इतला तो नशरियात का ही शोबा संभाले हुए न पीटीआई में। अच्छा। तो अगर मैं उधर चली गई तो जाहिर है मेरा तजुर्बा माशाल्लाह इतना ज्यादा है। दूर की कौड़ी मिला रही हैं आप। कौड़ी नहीं मिला रही, मैं शीरी मिला रही हूँ। ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਤੰਦੂਰ ਤੇ ਰੋਟੀਆਂ ਲਵਾਉਣ ਜਾਣ ਨਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਿੱਸੀ ਰੋਟੀ ਕੱਢ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸਾਦੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ 'ਚ ਰੱਖ ਲੈਂਦੀ। ਸਾਡੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ 'ਚ ਵੀ ਥੋੜਾ ਮਿੱਸਾਪਨ ਆ ਜਾਵੇ। जुनैद साहब दुनिया कहाँ पहुंच गई है। ये वो हीरो ने मिस्सी रोटी, तंदूर, नारोवाल, सियालकोट। नहीं पै जानी पैना, तू केड़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस च खलाई शटल ते लेक्चर देन डई हुंदी। सुनिए ने तुहाडियां गल्लां भी। अच्छा डॉक्टर साहब, जब आपने इस्तीफा पेश किया तो बिलावल साहब ने क्या कहा आपको? रोने लग गए। अच्छा। तो और क्या, मैंने बड़ी मुश्किल से ऐनक टिश्यू के साथ साफ करके। आप क्यों हंस रहे हैं? वैसे ही तो रोने क्यों लगे? प्लीज डोंट लाफ। नहीं नहीं आप ये बड़ी गहरी बातें और दुख की बातें हैं। नहीं, रोने क्यों लग गए? इसीलिए कहने लगे कि आप भी इस्तीफा दे देंगी तो पीछे रह क्या जाएगा पार्टी में। पार्टी तो खत्म हो गई ना। एक आप ही तो जीरक सियासतदान है हमारे। चले फिर आप पहले खुल के हंस ले, मैं बाद में बात कर लूंगा। नहीं नहीं कुन्नी तू जड़ी दिल च हसन डई है ना, मैंने सारा पता है। डॉक्टर साहब ये आपका जाती मामला है, मुझे बीच में क्यों इन्वॉल्व कर रहे हैं आप? हंस रही हो तो मैं कह रही हूँ, मैं को पागल नहीं हूँ, सारा समझती हूँ मैं। चलो तो ठीक है, फिर मैं खुल के हंस लेती हूँ। जीरक सियासतदान। खलो जानी पैना एडी तो तेज पीटीआई की तर्जुमान जो खां सब गल करनगे ओदा तर्जमा करेगी, अपने पल्ले गल ही कोई नहीं। तो खैर से आप भी तर्जमान ही रही हैं। मैं अल्लाह दे फजल नाल तर्जमान नहीं रही, मैं अपनी गल करदी हुंदी सी। गिलानी कुछ कहन दिया हुंदा सी, मैं कुछ कहन डई हुंदी सी। फैसले खुश होण दे हुंदे सन, मैं अगे लोकां नूं कुछ होर दसन डई हुंदी। लेकिन डॉक्टर साहब बात तो ठीक है, ये तो आप भी तर्जमान ही ना। नहीं बात तो आपकी ठीक है। अच्छा, वो कहें तो ठीक है। अरे मैं दोबारा नवी नवी एंटर हुई हां मीडिया च, मैं साहबी नाल मुतक्का ला लवां, कैमरे बंद करा लवां। तो मेरे साथ खामखा लड़ रही हैं आप। ते तेरे नाल क्यों ना लड़ा, मैं केड़ा तेरे नाल रल के ते ब्यूटी पार्लर खोलने। नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा डॉक्टर साहिबा, आपका पीपल्स पार्टी से बुनियादी इख्तिलाफ क्या है? देखिए इख्तिलाफ मेरा कोई भी नहीं है पार्टी के साथ, ये मेरी पार्टी है, मैंने इससे क्यों इख्तिलाफ करना है। सही। मैं तो सिर्फ ये कहती हूँ कि इन लोगों ने पीपल्स पार्टी को नून लीग की बी टीम बना दी है, जबकि मैं समझती हूँ कि पीपल्स पार्टी मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है। कहाँ? अब पूरे मुल्क में हूँ होर की मैं थे कौन ही वहां के थे। बस माफ करना, पीपल्स पार्टी अब उतनी ही रह गई है जितनी घर आया हुआ मेहमान बीच में बोतल छोड़ के जाता है। और ऐसी औरतें बच्चों को खाम खा डांटती रहती हैं, खबरदार बेटे छोड़ी हुई बोतल नहीं पीते। सिर्फ इस गलों के बाल सो जानते फिर आप पिया। कहने को मैं भी कह सकती हूँ, ये जैसी औरतें कबूतरों को दाना डालते हुए आधा खुद खा जाती हैं। बड़ी आपको बातें आ गई। जुम्मा जुम्मा 4 दिन हुए आपको होश आए हुए, वरना अल्लाह के फजल से जितनी मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करती थी उससे छोटा खान साहब का जलसा होता था। जुनैद साहब मैंने खुद अपनी आंखों से देखा हुआ, इमरान खान साहब रेडियो वालों को कह रहे होते यार 2 मिनट छड़ दियो सौदा, मेरी गल ते सुन लो। मेरी तकरीर मुक्केगी ते फिर खलो जाना रेडी ते इत्थे ही ने तुहाडियां रेड़ियां। डॉक्टर साहब देख लें कहीं आपको पीटीआई में ना जाना पड़ जाए। नहीं वैसे तो खान साहब अच्छे आदमी है, मैं तो इनकी बात का जवाब दे रही हूँ। जी। देखिए मैंने तो बिलावल साहब को कहा है कि आप पार्टी के अंदर जो इंतशार फैला हुआ है ना, इसको खत्म करें। इसकी वजह क्या है? वजह सिर्फ यही है कि सदारत दे दी है पंजाब की मंजूर वट्टू साहब को, और वट्टू साहब ने पीपल्स पार्टी की बेड़ी में वट्टू डाल दिए।
کہا ان کو یہ تھا کہ لوگوں کو پٹو ڈالیں. ایک منٹ ڈاکٹر صاحب بتائیں پھر کس کو صدر بنایا جائے؟ بھائی کسی سمجھدار بندے کو بنائے نا صدر. اچھا آپ بندہ کہہ رہی ہیں؟ آپ بھی یہ ذہن میں رکھیں کہ لوگ مجھے بھی بندہ ہی سمجھتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کوئی نام سجیسٹ کریں نا پارٹی کی پریزیڈنٹ شپ کے لیے پنجاب. چلیں کوئی 2 نام بتا دیں. میں کسی سینئر سیاستدان کو بنائیں جو سیاست کو سمجھتا ہے. میرا مطلب ہے کہ ڈاکٹر مبشر حسن صاحب کو بنائیں یا چلے مصطفیٰ کار صاحب کو بنا دیں. وہ دونوں تو پارٹی میں نہیں ہیں. تو پھر میں ہی بچنی بناؤ مینوں. تو پھر آپ کھل کے کہیں نا. کھل کے کی مطلب ان بلاول نو کسے میدان چ لے جاندی. اشارتاً کہا تو تھا بلاول کو کہ کسی ایسے کو پیپلز پارٹی کا صدر بنائے جو بھٹو کا عاشق بھی ہو اور پارٹی کو فردوس بھی بنا دے. فردوس بھی کہہ دیا اور عاشق بھی کہہ دیا. وہ تو سمجھ نہیں آئی انگلش میڈیم نو. آکسفورڈ چو پڑھے یا وہ اتھوں دا منڈا جمپل ہوندا منہ سلائی ارگا تے انہیں سمجھ جانا. آپ نے فردوس بھی کہہ دیا تھا, عاشق بھی کہہ دیا تھا, صرف وان ہی بچا تھا نا. وہ بھی اشارتاً گا کے کہہ دیتی وان کٹیا وے وان کٹیا وان کٹیا وے وان کٹیا. ਇਹੋ ਜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੋ ਕਿਧਰੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਗਾਣ ਡਏ ਹੋ. ਮੈਨੂੰ ਆਪਾ ਫਰਦੋਸ ਆਸ਼ਕ ਵਾਨ ਕੁੱਟਿਆ ਵਾਨ ਕੁੱਟਿਆ ਵੇ ਵਾਨ ਕੁੱਟਿਆ. اصل میں جنید صاحب میں پیپلز پارٹی کی ہمدرد ہوں. اچھا چونکہ یہ میری پارٹی ہے, میں اس کو ڈوبتا ہوا نہیں دیکھ سکتا. اچھا اس لیے آپ نے پیپلز پارٹی کی سرجری ریکمینڈ کی ہے؟ جی بالکل, میں نے کہا ہے کہ پارٹی کی سرجری ہونی چاہیے بلکہ ہفتہ صفائی منانا چاہیے چونکہ پارٹی کی صفوں میں بہت گند پڑ چکا ہے. اب فیصلہ کر لیں کہ صفائی کرنی ہے یا سرجری کرنی ہے. سرجری کر کے بھی صفائی کری دی اور ٹیڑ چ میٹر نہیں لائی دا. سرجری ڈاکٹر صاحب میرا خیال آپ نے اسی لیے ریکمینڈ کی ہے کہ آپ خود ڈاکٹر ہیں تو آپ یہ چاہتی ہیں کہ یہ نیک کام آپ کے ذمہ لگا دیا جائے نا. جی اگر مجھے ذمہ داری سونپی گئی تو انشاءاللہ میں بڑی ایمانداری سے یہ ذمہ داری نبھاؤں گی. تو سرجری صرف آپ ہی کر سکتی ہیں. چلو مینوں رہن دیو پھر راجہ ریاض کو کرا لو. جنید صاحب سرجری کرنی ہے کو لے لے دی کھال نہیں لانی اور اللہ کے فضل سے جتنی میں لائل ہوں پارٹی کے ساتھ اور کوئی نہیں ہے. میں نے قربانیاں دی ہوئی ہیں. ہم لوگ ان کی طرح نہیں ہیں 2 بندے اس پارٹی چو پھاڑ لے 2 اس پارٹی چو پھاڑ لے. آپا صرف آپ کو باتیں آتی ہیں, جتنی قربانیاں میں نے دی ہیں نا. نہیں تو جڑے 4-5 لے قربان کی تھی انہوں نے پیسے پھاڑتے چپ کر کے قربانیاں دی ہیں. تو جڑا روز 4 بوتلیں پارٹی نے خون دے کے کیا ہو گیا؟ میں اللہ کے فضل سے سچ مچ کی ڈاکٹر ہوں. میرے منہ سے سرجری اچھی لگتی ہے, آپ کے منہ سے قربانی اچھی نہیں لگتی. جانتی ہوں میں تم جیسی سرجنوں کو بھی. مریض آپریشن کرا کے جائے تو تولیہ پیٹ میں ہی بھول جاتی ہیں. ہائی مریض آ کے کہے کہ آپریشن دوبارہ کرو, پیٹ میں تولیہ رہ گیا, تو آگے سے کہتے ہیں ہاں آپریشن دوبارہ ضرور کرنا ہے, 50 والا تولیہ ہے بازاروں لے لو. تے صحیح گل ہے, نواں لو گے تو صاف بھی ہوئے گا, پیٹ چو کٹو گے تو خون نہ بھرے ہوگا. اچھا آپ ساری باتیں چھوڑیں, یہ بتائیں اتنا عرصہ آپ ہمارے پاس آئی کیوں نہیں؟ یہی تو میں پوچھنے آئی ہوں کہ ساری باتیں چھوڑیں, آپ نے مجھے اتنا عرصہ بلایا کیوں نہیں؟ آپ آئی کیوں نہیں؟ آپ بلاتی تو میں آتی نا. ان میں آ کے چینل دیا کنڈیاں تے نہیں سن نہ کھڑکانیاں. ہمارے چینل کی کنڈی نہیں ہے. تے باہر پھر گانا لواؤ, کنڈی نہ کھڑکا سونی سدھا ہی اندر آ. ناظرین یہ تھا آج کا اس پہ حال. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے. اللہ حافظ.